नवाज को करें, आप इन लोगों को बेनकाब करें, आप मलिक रियाज को बेनकाब करें। आप जो हुकूमती करंदे हैं या कि हमारी एजेंसियां हैं, वो इस तरह के लोगों को हायर करती हैं कि लोगों की एक तरफ से तवज्जो आपने हटाकर दूसरी, पेट्रोल महंगा हो रहा था, डीजल महंगा हो रहा था, खाद मिल नहीं रही थी, आसिफ कुरैशी साहब मुनाजरा करने जा रहे हैं, फिर बीच में वो अवैस रबानी साहब टपक पड़ते हैं। बेनकाब उनको तो नहीं किया कि उनको सूरत इखलास भी आती है या नहीं आती। नासिर मदनी साहब ने एक बात की थी कोरोना के दिनों में, जी इसका स्पीकर का मुंह करो चाइना की तरफ और करो शुफ शुफ। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाजरीन, मैं हूं नाज़िम अली और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, आपको जैसा कि पता है कि इलेक्शनों के दिन हैं और एक शोशा पिछले चंद दिनों से हमें देखने को मिल रहा है। मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, आपकी मेहरबानी। वीडियो को लाइक शेयर कर दिया करें, अपनी राय का इज़हार कर दिया करें, ये आपकी हमारे लिए एक मोहब्बत होती है। सैयद इकरारुल हसन साहब हक खतीब उर्फ शुफ शुफ सरकार जो उनके हवाले से वो कुछ इबलाग करते हुए नजर आते हैं। मैंने कोशिश की कि तहकीक करें इसके ऊपर। इलेक्शनों के दिन हैं और इतना बड़ा सहाफ़ी वो एक पीर के पीछे पड़ गया है, असल वजह क्या है इसकी? तो इसको अब आपने भी, आपके भी माइंड में बात आई ज़रूर होगी कि इलेक्शनों के दिन है, इतना बड़ा सहाफ़ी जिसका इतना बड़ा नाम है, वो इलेक्शनों को छोड़कर, इलेक्शनों से तकरीबन 4-5 दिन पहले ये शोशा छोड़ा गया और अभी तक वो चलता आ रहा है और उसमें एक और बंदा इन्वॉल्व हो जाता है। जब भी कोई ऐसा मसला बनता है तो एक बंदा और इन्वॉल्व हो जाता है, वो जो अवैस रब्बानी साहब है। पिछले दिनों आपने देखा होगा जिस तरह हनीफ कुरैशी साहब और इंजीनियर मिर्ज़ा का जो एक इशू बना था मुनाजरे के हवाले से, तो वो बीच में वो आ गया था। अब देखें, अब फिर वो बीच में आ गया। तो ये चक्कर क्या है? मैं आज आपको ये चक्कर समझाता हूँ। ये इकरारुल हसन जो है ये लोगों को बेनकाब करता है, मैं आज इसको बेनकाब करता हूँ। कौन लोग हैं? एक बात आपको एक मैं बात समझा दूँ कि जब कोई भी मसला बनता है, महंगाई हो या कोई भी मुल्की सूरत हाल पर, जहाँ लोगों की नज़रें जम जाएँ, एक टॉप ट्रेंड बन जाए चीज़, तो उसमें एक नई चीज़ जो है वो दाखिल की जाती है। जितना वो ज़्यादा मशहूर है, उतनी उसकी वैल्यू ज़्यादा है। मिसाल के तौर पर कोई भी आलम है, जब वो मशहूर नहीं होता तो वो 5-10 हज़ार में आकर अपना पेट्रोल और 1-2-3 हज़ार रुपया खर्चा वगैरह लेकर आपको एक तकरीर करके चला जाता है। जब वो बंदा हिट हो जाता है, इसी तरह कोई सिंगर है या जो कोई भी, जब वो हिट हो जाता है तो उसकी डिमांड बहुत बढ़ जाती है। तो हिट होने के लिए लोगों को अपनी तरफ मतवज्जो रखने के लिए बहुत सारे पापड़ बेलने पड़ते हैं। दावे से बात कह सकता हूँ कि एक तो जो हुकूमती करंदे हैं या कि हमारी एजेंसियां हैं, वो इस तरह के लोगों को हायर करती हैं कि लोगों की एक तरफ से तवज्जो आपने हटाकर दूसरी तरफ लोगों को जो है वो ये सोशल मीडिया का दौर है तो आपने इनकी जो तवज्जो है दूसरी तरफ रखनी है। लोगों को जो है बिजी रखना है, तो ये लोग हायर करते रहते हैं। हमारी एजेंसियां होगी या इस तरह के और कुछ लोग हैं जो इस तरह के लोगों को हायर करती हैं तवज्जो हटाने के लिए। जिस तरह इलेक्शन थे तो मैंने सोच रहा था यार ये ऐसा हो नहीं सकता कि वो हक खतीब जो है तो वो तो बड़ी देर के समय लोगों के सामने है, उसके करतब जितने भी हैं, तो ये अब इलेक्शन के दिनों में सैयद इकरारुल हसन साहब ये उसको बेनकाब करने में लगे हैं। जिनको बेनकाब करना चाहिए उसको बेनकाब नहीं कर रहे। मैं एक बात आपको समझाता हूँ, ये बात आपके बहुत समझने वाली है। अगर हम मीडिया अगर बेनकाब करना चाहता है या सैयद इकरारुल हसन शाह साहब जो हैं वो बेनकाब करना चाहते हैं तो इन लोगों को करें। मैं आपको बता देता हूँ कि किन लोगों को करना है और जिनको करना चाहिए। जिन लोगों ने कौम का बेड़ा गर्क किया आप उनको बेनकाब करें। इन जेली अमल जो भी हैं, इन्होंने इतना नुकसान नहीं दिया, क्या वो क्या रियासत को नुकसान तो नहीं दे रहा? वो क्या कर रहा है? लोगों को बेवकूफ बना रहा है। लोग ना बेवकूफ बने, इतना एडवांस दौर जा रहा है, हर चीज लोगों के सामने। अगर किसी को फायदा हो रहा है या नहीं हो रहा वो तो एक अलग से मैटर है। अगर आप हकीकत में बेनकाब करना चाहते हैं तो आप नवाज शरीफ को करें, आप आसिफ जरदारी को करें, आप बिलावल भुट्टो साहब को करें, आप मरियम नवाज को करें, आप इन लोगों को बेनकाब करें, आप मलिक रियाज को बेनकाब करें, आप जर्नलों को बेनकाब करें। आपने अगर बेनकाब करना है तो आप जो हमारे जज हैं उनको बेनकाब करें, हमारा जो चीफ जस्टिस है आप उसको बेनकाब करें। ये है आपका काम। अगर आप वाकई हकीकत में बेनकाब लोगों को करना चाहते हैं
اس بندے نے کوئی پاکستانی ریاست کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا. اس نے جو نوجوانوں کو جو ایک زندگی ہے اس کو اس نے کوئی متاثر نہیں کیا. اس نے جو ہمارے ملک کا نقصان ہوا ہے اس میں اس کا کوئی کردار نہیں ہے. اسلامی جمہوریہ پاکستان میں جن کو ختم النبیین پڑھنا نہ آیا آپ نے اس کے خلاف کوئی بات نہیں کی. آپ جو اسلامی جمہوریہ پاکستان کے صدر رہ چکے ہیں، وزیر اعظم رہ چکے ہیں یا کسی بھی عہدے پر رہ چکے ہیں، آپ نے ان سے تو یہ بے نقاب ان کو تو نہیں کیا کہ ان کو سورۃ اخلاص بھی آتی ہے یا نہیں آتی، ان کو نماز جنازہ کی دعائیں بھی آتی ہیں یا نہیں آتی. اکثر سیاستدان پڑھ رہے ہوتے ہیں نا جنازے، تو آپ کو چاہیے کہ ان کو بے نقاب کریں، قوم کے سامنے لائیں کہ ان کو نماز جنازہ کی دعائیں بھی آتی ہیں یا نہیں آتی، ان کو نماز بھی صحیح آتی ہے یا نہیں آتی. مثال کے طور پر ایک ایم پی ہے، اس کا کتنا بڑا حلقہ ہوتا ہے، جب وہ اسمبلی میں جاتا ہے تو اتنے بڑے حلقے کی وہ نمائندگی کر رہا ہوتا ہے. آپ نے کبھی نہیں کسی ایم پی اے کو جو ہے وہ پکڑا کہ یار آپ اتنے بڑے حلقے کی اتنے لاکھوں لوگوں کی نمائندگی کر رہے ہیں، کیا آپ مسلمان بھی ہیں یا نہیں ہیں؟ نام کے مسلمان تو سب ہیں. مسلمانوں کی جو نمائندگی جا کے کرتے ہیں اسمبلیوں میں، چاہے وہ ایم این اے ہوں، وہ وزیر ہوں، مشیر ہوں، کوئی بھی ہوں، یا کوئی وزیر اعظم رہ چکا ہے یا کوئی بڑے عہدے پر رہ چکا ہے، آپ کا کام ہے ان کو بے نقاب کرنا. لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب قوم کو بتانے کی ضرورت ہے. اس طرح کے جو چہرے ہیں، اس طرح کے جو لوگ ہیں، یہ خود بے نقاب ہونے والے ہیں، ان کو خود بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے. اب میں ایک قوم کو سمجھا دی یہ چیز کہ یہ لوگ حقیقت بھائی میرے بھائیوں یہ ہے کہ لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے ایک لوگوں کی توجہ مرکوز ہو جاتی ہے. جس طرح الیکشن سے ہر بندہ الیکشن کا سوچ رہا تھا کہ الیکشن کس طرح ہوں گے، کون وزیر اعظم ہوگا، کس کو ووٹ ڈالنا چاہیے، کس کو نہیں ڈالنا چاہیے. اگر کوئی بھی اپنے آپ کو اینکر یا سینئر صحافی، جونیئر صحافی کوئی بھی سمجھتا ہے اپنے آپ کو کہ یار مجھے قوم سنتی ہے، تو اس کو عوام کو اویئرنیس کرنا چاہیے تھا کہ جن لوگوں کو آپ نے آزمایا ہوا ہے یا جو جس طرح پاکستان کے حالات ہیں، آپ سوچ سمجھ کر ووٹ ڈالنا. اس دفعہ یہ آپ نے ایک قوم بن کر ایک فیصلہ کرنا. تو وہ اس طرح کی تو کوئی کسی صحافی نے بات نہیں کی. یہ جس چکر میں ہوتے ہیں نا، یہ سب کو پتہ ہے. ان چکروں میں ان سب کی روزی روٹی لگی ہوئی ہے. ان کی جو ایک سسٹم ہے وہ جڑا ہوا ہے لوگوں کی توجہ حاصل کرنے کے لیے. اب دیکھیں نا، وہ پہلے ایک شوشہ چھوڑا گیا جی، انجینئر مرزا اور جناب والا وہ حنیف قریشی صاحب مناظرہ کر رہے ہیں، لوگوں کی توجہ ادھر رکھی. پیٹرول مہنگا ہو رہا تھا، ڈیزل مہنگا ہو رہا تھا، کھاد مل نہیں رہی تھی، لوگوں کو لگائے رکھا جی حنیف قریشی صاحب مناظرہ کرنے جا رہے ہیں. پھر بیچ میں وہ اویس ربانی صاحب ٹپک پڑتے ہیں، پولیس انوالو ہو جاتی ہے، ادارے انوالو ہو جاتے ہیں، آئی ایس آئی انوالو ہو جاتی ہے. دیکھیں یہ اس بات کو آپ سمجھیں میرے بھائیوں، اس بات کو آپ سمجھیں. تو یہ لوگ جو ہے قوم کو بیوقوف بنانے کے علاوہ ان کا کوئی کردار نہیں ہے. اگر یہ بے نقاب کرنا چاہتے ہیں تو ان اسسٹنٹ کمشنروں کو کریں جو جن کے ویگو ڈالے گراج کے اندر کھڑے ہوتے ہیں اس وقت جب ذمہ دار کو کھاد نہیں مل رہی ہوتی، اور جب گندم آ جاتی ہے تو وہ سارے ڈالے باہر نکل آتے ہیں. ان سے جا کر یہ قوم کے سوال ان کے سامنے رکھیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں آج کل. اس طرح کی ان کو جو ہے وہ کام کرنا چاہیے. لیکن وہ ایک الگ سے میٹر ہے کہ حق خطیب سرکار جو بھی ہیں وہ یار جیسا بھی ہے جو بھی ہے، وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس نے کوئی ریاست کو نقصان نہیں دیا. اب آپ حق خطیب کے حوالے سے میں ایک اور آپ کو ماضی میں تھوڑا لے چلتا ہوں. اس کے حوالے سے ناصر مدنی صاحب نے ایک بات کی تھی کرونا کے دنوں میں، جی اس کا اسپیکر کا منہ کرو چائنا کی طرف اور کرو شف شف، اس کی نقل اس نے کی تھی. پھر اس کو مار پڑی، پھر وہ ایک ماحول بنا، پھر اس کے پاس ایک جناب گاڑی بھی آ گئی فارچونر. تو اس چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. میں جہاں تک ہو سکتا ہے قوم کے سامنے اس طرح کی ریئلٹی لاؤں گا کہ قوم جو ہے سوچنے پر مجبور ہو، ہر چیز کو پرکھ کر ان کو خود قوم ان کو جواب دے. پلیٹ فارم پہ سامنے آئے تو لوگ ان سے سوال کریں کہ ہم بھائی جن چکروں میں آپ ہمیں ڈال رہے ہیں ہمیں وہ سب پتہ ہے. تو قوم کو اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے. ان جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنا حق خطیب سرکار جو مجرم ہے، اگر کسی کا ہے بھی، تو اس سے بڑا مجرم اقرار الحسن ہے. وعدہ خلافی کرتا ہے. یہ انہوں نے طریقہ لبیک والوں کو بھی کہا تھا کہ میں آپ کی بابا جی کے عرس پر کہ میں آپ کا مقدمہ لڑوں گا. ایک ولاگ بھی اس نے نہیں کیا. تو ادھر آ کر لوگوں کتنی واہ واہ اس نے کروائی اپنی. تو یہ لوگ بھائی پتہ نہیں کس چکر میں ہوتے ہیں. قوم کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے.
تو انشاءاللہ اس چینل پر آپ کو اس طرح کی بہترین جو ہے جو لوگ پراپوگنڈا کرتے ہیں ان کے پراپوگنڈا کو بے نقاب انشاءاللہ میں کیا کروں گا اور حقیقی معنوں میں کیا کروں گا.